Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala khatam al-anbiya'i wal-mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. سوال ہے شوال کے روزوں سے متعلق کہ وہ خواتین جو رمضان میں نفاس یا حیض کی وجہ سے جن کے روزے چھوٹ گئے ہیں اور اس کی قضاء ان پر لازم ہے تو ایسے لوگ جن پر رمضان کا قضاء لازم ہے کیا وہ شوال کے روزے رکھ سکتے ہیں کہ پہلے شوال کا روزہ رکھ لیں بعد میں پورے سال میں قضا کرتے رہیں دیکھیے اس سلسلے میں واضح ہونا چاہیے کہ شوال کے جو چھ روزے ہیں وہ رمضان کے روزوں کے اتمام سے متعلق یعنی رمضان کے روزے جن کے پورے ہو گئے ہوں وہ شوال کے روزے رکھیں گے تب ان کو وہ فضیلت حاصل ہو جن کے رمضان کے روزے باقی ہیں تو انہوں نے رمضان پورا نہیں کیا ان کے لیے شوال کے روزوں کی فضیلت حاصل نہیں ہوگی کیونکہ جو حدیث ہے بالکل واضح ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں صحیح مسلم کی 1164 نمبر کی حدیث ہے فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ثم اتباہ ست من شوال کانا کسیام الدہر کہ جس نے رمضان کے روزے رکھ لیے پھر اس کے پیچھے شوال میں سے چھ روزے لگائے کانا کسیام الدہر تو گویا کہ وہ پورے سال روزہ رکھ تو یہاں پر ثما کا لفظ ہے اس پر غور کرنا چاہیے ثما یا عربی زبان میں عطف کے لیے آتا ہے حرف عطف ہے جو کہ ترتیب اور تعقیب پر دلالت کرتا ہے ترتیب یعنی اسی ترتیب کے ساتھ ہونا چاہیے ثما سے پہلے جو چیز ہے وہ پہلے ہو ثما کے بعد جو چیز آئی ہے وہ بعد میں ہو ترتیب وہ تعقیب یعنی اس کے بعد یعنی پہلے کے بعد اس کو ہونا ہے تو یہاں پر یہ حدیث پاک اس بات پر دلالت کرتی ہے واضح طور سے کہ رمضان کے روزوں کا اتمام لازم ہے تو شوال کے روزے رکھنا چاہتا ہے شوال کے روزے انہی لوگوں کے لیے ہیں جو رمضان کے روزے رکھ لیں خواہ ادا کے طور پر رکھیں یا قضاءً رکھیں پہلے رمضان کے روزے پوری کریں پھر پورے کریں پھر اس کے بعد شوال کے روزے رکھیں یہ حدیث اپنے مفہوم میں اپنے الفاظ میں یا مفہوم اور منطوق دونوں اعتبار سے واضح کہ شوال کے روزے ان کے لیے ہیں جو رمضان کے روزے رکھ چکے ہوں جن کے رمضان ہی کے روزے باقی ہوں ان کے لیے شوال کے روزوں کی فضیلت نہیں تو یہ واضح ہونا چاہیے اس سلسلے میں اور پھر دوسری چیز اس سلسلے میں واضح ہونا چاہیے کہ رمضان یہ فریضہ ہے فرائض میں سے ہے اور شوال یہ تطوع ہے نفل ہے تو رمضان جو فریضہ ہے اور ارکان اسلام میں سے تو اس کی پہلے جلدی کرنی ہے اس کے بارے میں اللہ پوچھے گا قیامت کے دن کیوں نہیں رکھا کیونکہ شوال کے بارے میں اللہ نہیں پوچھے گا کیوں نہیں رکھا شوال کے لیے تو رمضان شوال پر مقدم تو رمضان پہلے پوری کریں جن کے قضا روزے رہ گئے ہیں رمضان کے کسی بھی عذر سے خواہش کی وجہ سے یا نفاس کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے
اگر وہ شوال کے روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو پہلے رمضان کا روزہ رکھیں اس کے بعد شوال کے روزے رکھیں. شان شیخ شیخ السمین ورحمۃ اللہ علیہ کے مجموع الفتاوی دیکھ لیجئے جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 20 جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 20 پہ تفصیل سے شیخ السمین رحمۃ اللہ نے اس چیز کو واضح. اسی طرح اس سلسلے میں شیخ الباز رحمۃ اللہ کے فتاوے بھی پڑھ لیجئے. شیخ باز رحمۃ اللہ کا بھی یہی فتویٰ ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ کیا شوال کے 6 روزے جو ہے رمضان کے روزوں کے قضا کے باوجود رکھ سکتے ہیں, تو شیخ نے کہا کہ واجب ہے قضا قبل الست, الواجب القضاء قبل الست, شوال کے 6 روزوں سے پہلے قضا واجب ہے. لا تصام الست الا بعد القضاء, شوال کے 6 روزے قضا کے بعد ہی رکھے جا سکتے لقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے من صام رمضان ثم اتبعه ست من شوال, جس نے رمضان کے روزے رکھے پھر شوال میں سے سورج, اور اس کے بعد شیخ فرماتے ہیں من علیہ قضاء ما صام رمضان, جس کے ذمہ قضاء بھی رمضان کا باقی ہے اس نے رمضان کے روزے بھی رکھے نہیں ہیں, بقیہ اس کے باقی ہیں, اور 6 جو ہے یہ رمضان کے تابع ہے, تو واجب ہے کہ قضاء پہلے ہو پھر شوال کے 6 روزے. یہ شیخ الحسن کے نور الدرب فتح نور الدب میں دیکھ سکتے. تو بہرحال یہ حقیقت یہ ہے کہ شوال کے روزے ان لوگوں کے لیے جو رمضان کے روزے رکھ چکے, انہوں نے رمضان کا روزہ نہیں رکھا ابھی, باقی ہے ان کے اوپر قضا ہے, تو پہلے قضا پوری کریں اس کے بعد پھر شوال کے روزے رکھیں. صحیح بات یہی ہے. بعض لوگ منطق فلسفہ لگاتے ہیں یہ ہے وہ ہے, ارے بھائی شوال یہ تطوع ہے, نفل ہے, فرض اور واجب نہیں ہے, لیکن رمضان یہ فریضہ ہے, تو یہ چیز واضح ہونا چاہیے رمضان کے روزے پہلے پھر شوال کے روزے, کیونکہ شوال کی فضیلت انہی لوگوں کو حاصل ہوگی جو رمضان کے روزے رکھ چکے ہیں, قضان رکھے ہوں یا ادان رکھے ہوں. واللہ اعلم بالصواب, وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.